شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. ایک سوال جو بعض روزے داروں کی طرف سے خاص طور سے خواتین کی طرف سے یہ سوال آتے رہتے ہیں کہ ایک وہ خاتون جو پریگننٹ ہو حاملہ ہو یا بچوں کو دودھ پلانے والی ہو اس عورت کا حکم کیا ہے وہ روزہ رکھے یا کیا کرے اس سلسلے میں شریعت کیا حکم دیتی ہے اس سلسلے میں شیخ ابن باز رحمہ اللہ سے جب یہ سوال پوچھا گیا تو انہوں نے اپنی کتاب مجموع فتاوی جلد نمبر 15 صفحہ نمبر 225 میں فرمایا کہ الحامل والمرض حکمهما حکم المریض اذا شق علیہم الصوم شرع لهم الفطر وعلیہم القضاء عند القدرۃ علی ذلک المریض. تو شیخ ابن باز رحمہ اللہ نے فرمایا کہ حاملہ عورت جو پریگننٹ ہے یا جو دودھ پلانے والی ہے ان دونوں کا حکم یہ مریض کی طرح سے ہے کہ جب ان کے اوپر روزہ رکھنا مشکل ہو رہا ہے یعنی روزہ رکھنے سے حاملہ عورت کو پریشانی ہو رہی ہے یا دودھ پلانے والی عورت کو پریشانی ہو رہی ہے تو یہ روزہ نہ رکھیں روزہ چھوڑ دیں. اور یہ ہے کہ بعد میں جب ان کو روزہ رکھنے کی قدرت ہو جائے گی تو یہ ان چھوٹے ہوئے روزوں کی قضا کر لیں گی مریض کی طرح سے. کہ جیسے ایک آدمی روزے کی حالت میں بیمار ہوتا ہے, بیماری دائمی نہیں ابدی نہیں موقتا ہوتی ہے, کسی وجہ سے بیمار تھا, اب جب وہ بیماری ختم ہو گئی تو بیمار روزہ نہیں رکھے گا, لیکن جب وہ بیماری ختم ہو جائے گی تو بعد میں ان چھوٹے ہوئے روزوں کی قضا کر لے گا. اور اس سلسلے میں شیخ موصوف رحمہ اللہ نے قرآن کریم کی آیت دلیل کے طور پر پیش کی, سورہ بقرہ آیت نمبر 184, فمن کان منکم مریضاً او علی سفر فعدۃ من ایام اخر. تم میں سے جو مریض ہو یا سفر کی حالت میں ہو تو ان کے لیے گنتی کے دوسرے دن ہیں, یعنی اگر بیماری کی وجہ سے یا سفر میں ہے آدمی روزے کے مہینے میں تو یہ ہے کہ بعد میں ان چھٹے ہوئے روزوں کی وہ قضا کر لے گا. تو یہ حکم ہے حاملہ اور دودھ پلانے والی عورتوں کا کہ اگر دودھ پلانے کی وجہ سے یا پریگننٹ ہونے کی وجہ سے روزہ رکھنے کی وجہ سے ان کو پریشانی اور دشواری ہو سکتی ہے تو وہ روزہ چھوڑ دیں, بعد میں جب یہ سب چیزیں ختم ہو جائیں گی تو ان چھٹے ہوئے روزوں کی قضا کر لیں گی. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. دار الخیر فاؤنڈیشن, آئیے ہمارے ساتھ جڑیں اور خیر کو عام کریں.